ماشاءاللہ بہت خوبصورت. اپنے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنے کے لیے اور سرکار کے بارگاہ میں حدیائے الہی عقیدہ کی تلاوت کرنے کے لیے محمد یونس بٹ صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ تشریف لائے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد سے فرمائے. محمد یونس بٹ صاحب. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. سبحان الذی اسرا بعبدہ. رب کائنات نے جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے معراج کا ذکر کیا تو اپنی پاور کا ساتھ پہلے ذکر کیا کہ سبحان الذی. دیکھیں کہ کہنے والا لے جانے والا کون ہے. پہلے آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کون یہ بات کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے بندہ خاص کو معراج کرایا. جب تک آپ کا اس کہنے والے پہ لے جانے والے پہ یقین نہیں ہوگا تب تک آپ کا معراج پہ یقین نہیں ہوگا. رب کو تو سب مانتے ہیں نا. رب کائنات نے پہلے یہ کہا کہ یہ سوچ لیں اگر اس کا انکار کرنا ہے تو میرا انکار کرنا ہے کیونکہ کرا کون رہا ہے. رب نے اپنی پاور شو کرائی. آج ہم سب رب کائنات کے اس محبوب کے سب سے عظیم معجزے کے دن اکٹھے ہیں. رب کائنات ہم سب کا یہاں آنا قبول و منظور فرمائے. انہوں نے پاک پڑھے الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبہ یا سیدی یا سانو دو جہاں وچ غم کا دا جس امتی ہاں سدا نبی زندہ. سب کا اس بات پہ یقین ہے نا تو پھر آپ سبحان اللہ کا سبحان اللہ ایک ایسا عمل ہے صرف زبان اتی رب کائنات آپ کے نام کا ایک درخت جنت میں لگا دیتا ہے. اس لیے جب بھی موقع ملے سبحان اللہ ماشاءاللہ ضرور کہیں. اس میں پیسے بھی نہیں لگتے کچھ بھی نہیں لگتا اور ایک ہم سب کے نام کا ایک درخت جو ہے وہ جنت میں لگ جاتا ہے. سانو دوا جہاں وچ غم کا دا جس دی امتی ہاں ساڈا نبی زندہ. سانو ویکھ کے مشکلاں کہندیاں نے ساڈا پیر سونا مولا علی زندہ. کامیابیاں چمدیاں پیر ساڈے نس ہے ساڈا اس چلی زندہ. زندہ باد تا سب لا دیو نارا ساڈا نبی زندہ ساڈا علی زندہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا آج کا ذکر ہے اس لیے کوشش کریں گے کہ وہ نعت پڑھیں جس میں کم از کم آج کی ایک دو شعر ضرور ہوں. دل ٹھکانا میرے حضور کا ہے. دل ٹھکانا دل حضور کا ہے
دل ٹھکانا ہر زمانے کی آپ نے بے شک دینے والی ذات عطا کرنے والی ذات رب کائنات کی ہے، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انا قاسی، اس کو تقسیم میں کرتا ہوں، نعمتیں وہ ہی سب دلاتے ہیں، ارے دانا دانا میرے جو شعر ہے، ایک پل میں ہزاروں عالم میں، ایک پل میں ہزاروں عالم میں، ارے آنا جانا میرے حضور کا ہے، آنا جانا میرے حضور کا ہے دل ٹھکانا، ارے جو دیوانا میرے حضور کا ہے، جو دیوانا میرے حضور کا ہے، اور جن پہ اتری ہے آیت تقدیر، ارے وہ گھرانا میرے حضور کا ہے، وہ گھرانا میرے حضور کا ہے، اور روز محشر جو بخشوائے گا، جو بخشوائے گا
ذکر شامل نماز میں خالد ذکر شامل نماز میں خالد پنج گانا میرے